بارش نہیں ہوگی اور ہوگی بھی تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سنے دل لگا کے جا گیا اب کرم موسم سے تو اپنی طرح کہتے ہیں ان کے لیے جواب کیا؟ سنے دل لگا کے بحر تعظیم کھڑا ہونے کی عادت نہ سہے، بحر تعظیم کھڑا ہونے کی عادت نہ سہے، مسکرائے اچھے لگتے ہیں، ذرا مسکرا کے کہتے ہیں سبحان اللہ، اور ہلکی
آواز بلند کر کے کہہ دیں سبحان اللہ, سنے دل لگا کے, دل تیار ہے تو عشق کی حد ماں ان سے ہو جو تعظیم کے دارد خیرد ماں ان سے ہو جو تعظیم روز محشر Yeah.